नाज़रीन, आप तमाम का एवरी टाइम्स न्यूज़ चैनल में खैर मक़दम है। मुहिब्बाने व नौजवानाने अहले हदीस की जानिब से ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम MLA उम्मीदवारों और तेलंगाना रियासत में BRS पार्टी के 110 MLA उम्मीदवारों की तायद का किया गया ऐलान बतारीख 25 नवंबर बरोज़ हफ्ते को उर्दू घर मुगलपुरा में मुहिब्बाने जमीयत अहले हदीस व नौजवानाने अहले हदीस मुख्तलिफ अहले हदीस तंजीमों का अबू हुरैरा एजुकेशनल सोसाइटी, जामे अहले सुन्नतुल जमात, इबादुल्लाह फाउंडेशन और मस्जिद अहले हदीस फतेह दरवाज़ा की जानिब से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, जिसमें जनाब मोहम्मद काजिम, शकील अहमद, मोहम्मद अब्दुल रहीम खुर्रम जामई, अब्दुल जलील एजाज, यूसुफ खान उमरी, जनाब अकबर कुरैशी, डॉक्टर वसीम, हाफिज़ याकूब, मोहम्मद वाजिद और बहुत सारे यहाँ पर ज़िम्मेदारान शरीक थे, जिसमें तमाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के MLA उम्मीदवारों की तायद का किया गया फैसला और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक़ में वोट देकर इनकी पार्टी को जीत दिलाने की तमाम आवाम से गुजारिश की गई और कहा कि अपने वोटों को तकसीम होने से बचाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तमाम मुसलमानों की नुमाइंदा जमात है। हर वक्त वो कौम व मिल्लत के दरमियान खड़ी रहती है और मुसलमानों के मसाइल को हल करती है। इसीलिए हमारा सियासी व ईमानी फरीज़ा है कि हम मजलिस के हक़ में अपना वोट इस्तेमाल करें। वो नेज़ तेलंगाना में 110 MLA उम्मीदवारों की तायद का भी इन लोगों ने इजहार किया। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात एवरी टाइम्स न्यूज़ चैनल के साथ। मज़ीद ताज़ा तरीन ख़बरों से अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुगलपुरा उर्दू घर में हम मौजूद हैं और एक प्रेस मीट का मकसद ब्रदर काजिम ने बताया। अब इस पर ज़्यादा खुलासा तो नहीं कहूँगा, इतना ज़रूर कहूँगा कि हमारी जो 9 सीट हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी के दूरअंदेशी का नतीजा है अल्हम्दुलिल्लाह कि हर एक इलाके के अंदर हमारे 9 उम्मीदवार को खड़ा किया गया है। और हम तमाम अहले हदीस हजरात से गुजारिश करते हैं, अहले हदीस माओ बहनों से गुजारिश करते हैं, नौजवानों से गुजारिश करते हैं कि हम अहले हदीस सियासत में आगे बढ़कर हम हमारी जमात को मजबूत करें ताकि हमारे मसाइल का हल हो सके। अल्हम्दुलिल्लाह हम देखते आ रहे हैं कि पार्लियामेंट में एक आवाज़ गूंजती है तो सिर्फ़ और सिर्फ बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की आवाज़ गूंजती है, तो हमारी रहनुमाई करते हैं और हमारे मसाइल को पार्लियामेंट में उठाकर उसे हल करने की हत्तल इम्कान कोशिश करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं इसी बात पर अपनी बात को समेटते हुए ये कहूँगा कि तमाम के तमाम अहले हदीस हजरात, नौजवान, माँ बहनें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक़ में अपना वोट का जो ना इस्तेमाल करें ताकि हम ज़बरदस्त और मेजॉरिटी के साथ कामयाबी हासिल कर सकें और हमारे मसाइल का हल सिर्फ एक जगह मौजूद है जो हमारी MIM पार्टी है अल्हम्दुलिल्लाह। बस इसी बात पर मैं अपनी बात को ख़त्म कर रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लेकिन हमारे कायदीन किस तरीके से उस तबाही को भुला चुके हैं, इनकी फिरासत पर बहुत ज़्यादा अफसोस होता है। ये वो ज़माना था कि मुसलमानों की जायदादें लूटी गईं, उनके कारोबार को तबाह किया गया, हमारे बच्चों को ज़बरदस्ती कैद व ज़िंदा की नज़र किया गया, उनके इनकाउंटर करवाए गए, मस्जिदों पर हल्ला बोला गया, कई किस्म के तरह तरह के फसादात हमारे सामने आए हैं। इसीलिए तेलंगाना को बमुश्किल फ़िरक़ा परस्ती से, कर्फ्यू से पाक किया गया है। आप हैदराबाद के हालात को देखें तो आपको मालूम होगा कि 1978 में, 1984 में, 1992 में सूरत हाल ये थी, हमारी हर सुबह फसाद की नज़र हुई और हर शाम कर्फ्यू की नज़र हुई। बमुश्किल सेकुलर जमातों ने हैदराबाद को अमन का गहवारा बनाया है। हमने कांग्रेस की बदअमनी को यहाँ से पाक किया। इसीलिए हम कहते हैं कि आप BRS को वोट दें, क्योंकि BRS के 10 साला दौरे हुक्मरानी में ना हैदराबाद में कर्फ्यू हुआ, ना फसाद हुआ, ना दंगाइयों को जो है आज़ादी दी गई। इस अमन को बरकरार रखने के लिए हमें चाहिए कि हम BRS के हाथों को मजबूत करें, क्योंकि मजलिस हमेशा BRS के साथ मिलकर हमारे हुकूक की पासदारी करती हुई आई है। इसीलिए हम इन दोनों जमातों की तायीद करते हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में मैं उन लोगों से एक सवाल करना चाहता हूं जो ये कहते हैं कि कांग्रेस ने मुसलमानों के साथ ऐसे ऐसे किया,
میں آپ سے خود سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کانگریس کے جتنے مسلم قائدین تھے وہ کس وقت اٹھ کر مسلمانوں کے لیے حقوق کی لڑائی لڑنے کے لیے آگے آئے ہیں؟ ذرا آپ مجھے بتانے کی کوشش کریں. آج جس حلقے سے کرکٹر اظہر الدین صاحب کو جو ہے انہوں نے اپنا امیدوار بنایا کانگریس نے، کیا ایک وقت بھی آپ ایسا بتا سکتے ہیں کہ یہ شخص ہمارے حالات کے لیے آیا ہو یا آگے بڑھا ہو یا ہمارے حقوق کے لیے آواز بلند کی گئی ہو؟ نہیں. تو پھر ہم ایسی جماعت کی کیسے تائید کرنے والے ہیں؟ اسی لیے میں ایک پہلو سے آپ سے گفتگو نہیں کر رہا ہوں، کئی پہلوؤں کو آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اسی لیے آج کی یہ پریس کانفرنس بالعموم تمام مسلمانوں سے اور بالخصوص تلنگانہ میں بسنے والے سارے اہل حدیث احباب سے گزارش کرتی ہے کہ وہ اپنے ووٹوں کو منقسم ہونے سے بچائیں اور فرقہ پرستوں کے خلاف اپنے ووٹ کو استعمال کریں اور سیکولر جماعتوں کی آپ تائید کرنے کی کوشش کریں، ورنہ ہمارے لمحے بھر کی خرابی ہم سب کو جو ہے بہت زیادہ پشیمانی میں ڈالنے والی ہے. اس دن میں بہت سی باتیں ہیں، میرے پاس دلائل کا ایک مجموعہ ہے جس کو میں حقائق کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں، لیکن پریس کانفرنس میں وہ ساری باتیں نہیں رکھی جا سکتی. دیکھیے، جو قائدین آج کانگریس میں کام کرنے والے ہیں ان کا مستقبل بہت بڑا تاریخ ہے. اس کی مثال کے لیے آپ غلام نبی آزاد کی زندگی کو اپنے سامنے رکھیے. جو آدمی ساری جوانی سے لے کر بڑھاپے تک کانگریس کے لیے اپنی ذمہ داری اپنی زندگی قربان کر دیا، لیکن اسی کانگریس نے عین وزارت عظمیٰ کے موقع پر ان کو کک آؤٹ کر کے رکھ دیا. یہی ہمارے لیے ایک نصیحت کا پہلو ہے. ایسی باتیں آتے رہیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد. الحمدللہ آج حیدرآباد کے پرانے شہر کے مشہور علاقہ مغل پورہ میں یہاں بمقام اردو گھر میں ایک اہم پریس کانفرنس منعقد کی گئی ہے، جس کا بنیادی مقصد ہے تلنگانہ میں ہونے والے اسٹیٹ الیکشنز میں الحمدللہ اہل الحدیث نظریے والے لوگ کس پارٹی کی تائید کریں گے. انشاءاللہ اس بات کا ڈکلیریشن یہاں پر کیا جائے گا. اس وقت الحمدللہ ہمارے ساتھ یہاں جو موجود ہیں ابو ہریرہ ایجوکیشن سوسائٹی کے صدر شکیل صاحب، جامعہ اہل السنہ والجماعہ سے میں محمد کاظم، اور فتح دروازہ مسجد کے خطیب جمعیت اہل حدیث کی جانب سے جو فتح دروازہ مسجد ہے وہاں سے الحمدللہ شیخ خرم جامعی صاحب الحمدللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس کے علاوہ حسن نگر کی اہل حدیث مسجد کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے جناب ناصر نظامی صاحب موجود ہیں، اور دیگر الحمدللہ اہل الحدیث جماعت کے لوگ اور نظریے والے لوگ یہاں پر موجود ہیں. اس پروگرام میں سب سے پہلے یہ اپیل کی جاتی ہے تلنگانہ کے تمام علاقوں میں جتنے اہل الحدیث مرد اور خواتین ہیں، اس پریس کانفرنس کے ذریعے سب سے پہلے شعور بیدار یہ کیا جا رہا ہے کہ اہل الحدیث علماء کرام نے قرآن اور سنت کی روشنی میں اس بات کی تحقیق ہمارے سامنے واضح کر دی ہے، موجودہ ملک کے حالات کے حساب سے ووٹ ڈالنے کے لیے نکلنا یہ ہم پر اب واجب ہو چکا ہے. لہذا ایسے حضرات جو ووٹ ڈالنے کو ابھی بھی درکار سمجھ رہے ہیں یا دوری اختیار کر رہے ہیں یا حرام سمجھ رہے ہیں، اپنے نظریے کو بدلیے اور اپنے حق منوانے کے لیے ووٹ ڈالنے کو واجب علماء کرام نے قرار دیا ہے. دوسری اہم بات یہ کہ یہاں پر تمام اہل حدیث جماعت کے نظریہ رکھنے والے تمام لوگ، تمام تلنگانہ کے اہل حدیث مرد اور خواتین سے اس بات کی گزارش کرتے ہیں اور اپیل کرتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کو جس طریقے سے 9 سیٹوں پر الحمدللہ بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے اپنے نمائندوں کو کھڑا کیا ہے، ہم تمام کے تمام وہ 9 سیٹ پر ووٹ دینے کی تائید کرتے ہیں. اور اسی طرز پر جہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کے صدر جناب بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے تھرو آؤٹ تلنگانہ، پورے تلنگانہ میں BRS پارٹی کے لیے سپورٹ کا اعلان کیا ہے. ہم جمعیت اہل حدیث کے نظریے والے لوگ اور اہل الحدیث نظریے والے لوگ اسی بات کی تائید کرتے ہیں. ٹوٹل تلنگانہ میں BRS پارٹی کے لیے ووٹ کی اس پریس میٹ سے الحمدللہ اپیل کی جاتی ہے. بنیادی اپیل تمام مسلمانوں سے بالخصوص اہل حدیث جماعت سے یہ ہے کہ جس طرح بریانی کو الگ الگ ہوٹل میں مزہ چکھا جاتا ہے، اس طرح حکومتوں کو بریانی کی طرح چکھنے کے لیے آپ نہ لے لیں، اس لیے کہ حکومت ہے، کسی ہوٹل کی بریانی نہیں ہے. اس لیے کہ کئی ریوسو میڈیا میں لوگوں کی باتیں یہ بھی آ رہی ہیں کہ بھائی اب تک BRS کو موقع دیا گیا ہے، اب ایک بار کانگریس کو موقع دے کر دیکھیں گے. کانگریس کیا ہے، کانگریس کے نظریات کیا ہیں، اسٹیٹ لیول کا معاملہ کیا ہے، وہ انشاءاللہ خرم جامع صاحب آپ کے سامنے رکھیں گے. BRS پارٹی سے ہو سکتا ہے کئی مسلمانوں کو تکلیف بھی ہو، اور ہم یہ بھی
بھی نہیں کہتے کہ 100% تمام کام انہوں نے ایسے کر دیے جس سے ہمیں خوشی محسوس ہونے والی ہے. کمی بیشی ان کے پاس ہے, غلطیاں ان کے پاس ہے, لیکن ایک ایسی نمائندگی مسلمانوں کو کرنی چاہیے تاکہ ریجنل پارٹی, ہمارے اسٹیٹ کی جو ذاتی پارٹی ہے, جو یہیں کے جو سو وجود جن کا آغاز ہوا ہے, ایسی پارٹی کو مضبوط کریں تاکہ ہمارے جو اسٹیٹ کے مسائل ہیں وہ اسٹیٹ کے مسائل کو صحیح طریقے سے حل کرنے کی انشاءاللہ اس پارٹی کو منوانے کی کوشش کریں گے. بالخصوص تائید پورے 9 سیٹوں پر مجلس اتحاد المسلمین کی جو سو ہم اہل حدیث نظریے والے کرتے ہیں, اور اسی نظریے پر پورے تلنگانہ کے لیے الحمدللہ BRS پارٹی کے سپورٹ کا ہم اعلان کرتے ہیں. حج و عمرہ کی بہترین خدمات کا بھروسے مند نام الہین گلوبل سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ. سعودی عرب اور ہندوستان سے منظور شدہ الہین گلوبل سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ مکہ اور مدینہ کے قریب رہائش اور حیدرآبادی لذیذ کھانے, مقدس مقامات کی زیارت, ڈائریکٹ فلائٹ, 15 دن کا پیکج ڈیلکس صرف اور صرف 95,000 روپے اور بجٹ پیکج صرف 85,000. اس کے علاوہ لگژری ٹرانسپورٹنگ. اجلت کریں, دیر نہ کیجیے, اس سنہرے موقع سے فائدہ اٹھائیں. الہین گلوبل سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ, فرسٹ فلور, بابو خان اسٹیٹ, بشیر باغ. مزید جانکاری کے لیے 9949940160 یا پھر 04048549586 پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں.